نی بینڈ کرتے ہوئے، اسٹریٹ کرتے ہوئے، سیڑھیاں چڑھتے ہوئے یا نماز پڑھتے ہوئے ہمارے گھٹنوں کے درمیان سے جو مختلف کڑاکے یا پٹاخے کی آوازیں آتی ہیں، اس کی مختلف ریزنز ہیں، جس میں نمبر 1 ریزن نی آسٹریوآرتھرائٹس ہے، جو اولڈ ایج میں کامن ہوتی ہے، کیونکہ ہمارے جو گھٹنوں کے درمیان سپیس ایسا ایسا کم ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ آپس میں رگڑ کھاتی ہیں اور ان کے درمیان سے آواز آ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی ریسنٹ نی انجری ہوئی ہے، اس کی وجہ سے کارٹیلیج ڈیمیج ہو جاتا ہے، یا پھر اگر آپ کے لیگامنٹس اتنے لوز ہیں تو اس طرح ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ کوئی چیز آپس میں پھنس کے نکل رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہماری پٹیلا ہے وہ ایک پراپر نارمل گروو میں موو کرتی ہے۔ اگر پٹیلو فیمورل پین سنڈروم یا پھر کارڈیوملیشیا پٹیلا کی وجہ سے اس کی الائنمنٹ آؤٹ ہوتی ہے، وہ رائٹ سائڈ پہ یا لیفٹ سائڈ پہ موو کرتی ہے، تو اس کی وجہ سے بھی ہمیں گھٹنوں میں گرائنڈنگ ساؤنڈ محسوس ہوگی۔ اس کے علاوہ جو ہمارا نی جوائنٹ ہے اس کے گرد ایک کیپسول ہوتا ہے جس میں سائنویل فلوئڈ بہتا ہے، جس میں ڈفرینٹ گیسز ہوتی ہیں۔ جب بھی یہ گیسز برسٹ کرتی ہیں تو اس کی وجہ سے ہمیں گھٹنوں کے درمیان سے آوازیں آتی ہیں۔ اگر آپ نی کریکنگ ساؤنڈز یا پاپنگ ساؤنڈز کے اوپر ہماری ڈیٹیلڈ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، ہمارے یوٹیوب چینل کو وزٹ کریں، جس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔